intertestamental period, یعنی پرانے اور نئے عہد نامہ کے درمیان کا زمانہ. نمیا اور ملاکی نبی سے یوحنا بپتسمہ دینے والے تک تقریباً 400 برس کا وقفہ ہے. اس عرصے میں اسرائیل میں نہ تو کوئی نبی یا روح القدس کی تحریک سے لکھنے والا برپا ہوا, اس لیے یہ خاموشی کا عرصہ کہلاتا ہے 400 years of silence. آسمان کا خدا مسیح کی آمد کے لیے حالات تیار کرتا رہا.